شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن ولا تجعل يدك اللہ کہتا ہے ولا تجعل يدك مغلولة الى عنق اپنے ہاتھ کو بدہوا گردن سے مت رکھو اے انتہائی بخیل مت بنو ولا تبسطها كل البسط اور پورے طریقے سے دونوں ہاتھ کو کشادہ بھی مت رکھو کہ محتاج بن کے بیٹھ جاؤ تو ہاتھ تو ہی طرح کے ہوتے تو کہا کہ اللہ کا ہاتھ بدھا ہوا یعنی اللہ بخی ہے اصل میں یہ قوم بہت زیادہ پیسے کی حریص قوم ہے یہود دنیا میں اتنی حریص قوم آپ کو پیسے کی نہیں ملی اور ان کی مرضی یہ ہوتی ہے کہ ہم کو ہمارا رب ہماری مرضی کے حساب سے لے جتنا ہم چاہیں اتنا مال ہم کو ملے اور اگر مال نہیں ملا تو یہ بےمان ظالم کہتے ہیں کہ اللہ فقیر ہے اللہ فقیر ہے کبھی کہتے ہیں اللہ فقیر ہے ہم اس کے مقابلے میں مالدار ہیں کہ ہم کسی سے قرض نہیں مانگتے وہ تو قرض مانگ رہا ہے اور جب ان کی مرضی کے مطابق اللہ نہیں دیتا تو کہتے ہیں کہ اللہ کا ہاتھ بدھا ہوا ہے وہ خرچ نہیں کرتا وہ بخیل ہے تو یہاں مخالفت کی صفت سے متصف کر رہا ہے اس کا مطلب یہ کہ یہود اللہ کے لیے ہاتھ ثابت کرتے تھے اگر ہاتھ نہیں ثابت کرتے تو بدھا ہوا کیسے کہتے لیکن اس امت کی طرف منسوب ہونے والے فرقوں میں جہمیہ اور معتزلہ گمراہ فرقہ جو کہتا ہے اللہ کے لیے ہاتھ ہی نہیں ہاتھ سے مراد قدرت تو کم سے کم اس بات میں یہاں پر معتزلہ اور جہمیہ سے یہ بہتر ہوئے کہ انہوں نے ثابت کیا کہ اللہ کے لیے ہاتھ ہے یہ بھی حقیقی اگر ہاتھ نہیں ہوتا تو بدھا ہونے کا کیا سوال بہرحال اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دیکھیے جواب اس کا دے رہا ہے دونوں بات کا ایک تو تم نے ید اللہ کہا اللہ کا ہاتھ ایک ہاتھ ثابت کیا جبکہ اللہ کے دو ہاتھ تم نے کہا اللہ کا ہاتھ بدھا ہوا ہے وہ خرچ نہیں کرتا اس کا جواب دیا ہے یب جن کو کئی فیشا کہا بل یدا ہو مبسوط اطاعت اللہ تعالیٰ ان کے قول کو باطل کر رہا ہے بل کے ذریعے کہا بلکہ اس کے دو ہاتھ ہیں جو دونوں کھلے ہوئے اللہ کے کتنے ہاتھ ہوئے یدا ہو اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں پھیلے ہوئے ہیں وہ مٹھی بھی بند نہیں کیے ہوا ہے چھ جائے کہ بدھا ہوا ہو غور کی مخصوص کھلا ہوا ہے مٹھی بھی بند نہیں ہے چھ جائے کہ چپکا ہوا ہو کہیں بدھا ہوا ہو یوں سے کو کئی فریشا جیسے چاہتا ہے خرچ کرتا ہے جس کو چاہتا ہے جتنا چاہتا ہے دیتا ہے کسی کو بے تحاشا مالدار کر دیتا ہے اور کسی کو غریب کر دیتا ہے یقدر من یشاء بغیر حساب ویقدر من یشاء ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر جس کو چاہتا ہے خوب دیتا ہے اور کسی کی روزی تنگ کر دیتا ہے یہ اللہ کی مشیت اور چاہت ہے اور اللہ کی ہر چاہت ہر مشیت ہر ارادہ حکمت کے ساتھ جڑا ہوا ہے وہ کسی کو کیوں مالدار کرتا ہے کسی کو کیوں غریب کرتا ہے کسی کو کیوں متوسط کر رکھتا ہے اس میں اللہ کی حکمت ہے گمراہ فرقے جہمیہ یہاں بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مشیت تو ہے لیکن وہ حکمت سے پڑے ہے لا حول ولا قوۃ الا بالله وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ ٹھیک ہے ان اللہ کان علیما حکیما وہ خوب جانتا ہے کہ کس کو کتنا پیسہ ملنا چاہیے اور اس میں کیا حکمت ہے یہ الگ بات ہے کہ تم اس کی حکمت نہیں سمجھتے لیکن کوئی نہ کوئی اس کی حکمت ہے یہ مان کے چلو اگر محتاج تم کر دیے گئے ہو تو اللہ سے شکایت مت کرو روزی مانگو کشادگی مانگو یہ نہ کہو کہ اللہ تم نے ہم کو غریب کیوں کیا ہم کو محتاج کیوں کیا اس میں اس کی حکمت ہوگی کہ تم نہیں جانتے مال اگر تمہارے لیے فتنہ بن رہا ہے تو اللہ ہمارے مال کو اولاد کو ہمارے لیے فتنہ نہ بنا اللہ سے مانگو اعتراض مت کرو اس میں کوئی نہ کوئی حکمت یوں سے کو کئی فیشا جیسے چاہتا ہے وہ خرچ کرتا ہے جس کو جتنا چاہتا ہے دیتا ہے اللہ ہو کر کوئی کتنی محنت کرتا ہے کہ بہت کمائے
لیکن محروم رہتا ہے. اب کوئی تھوڑی سا تھوڑی محنت کرتا ہے, تھوڑا کام کرتا ہے, بہت کھا لیتا ہے, بہت کما لیتا ہے. اتنا ہے کہ گننے کے لیے اس کے بعد صلاحیت نہیں, وہ گن نہیں سکتا, اتنا پیسہ اللہ نے کسی کو دیا. اب کوئی ہے کہ نان سبینے کے لیے محتاج, سوکھی روٹی کے لیے محتاج. اللہ کی حکمت ہے. کہا وہ جیسے چاہتا ہے خرچ کرتا ہے, لیکن دونوں ہاتھ اس کے پھٹے ہوئے اللہ ہو. اور یہی مضمون حدیث میں بھی آیا ہے, صحیح ہے کی روایت ہے, ید اللہ ملعائے, اللہ کا ہاتھ یا اللہ کے ہاتھ کھلے ہوئے, بڑے ہوئے, خیر سے, برکت سے, روزی سے, جوت سے, سخا سے, کرم سے, اللہ کے ہاتھ بڑے ہوئے. سہا اللہ ورنہ رات دن وہ لٹا رہا ہے, رات دن لٹا رہا ہے. نفقہ کتنا بھی وہ خرچ کرے, اس کے خزانے رحمت میں, خزانے رزق میں کوئی کمی نہیں پیدا ہوتی. تب سے دنیا کا زمین آسمان قائم ہے, تب سے دے رہا ہے, اور جب تک قائم رہے گی دیتا رہے گا. اور حدیث ہے کہ ہر آدمی کو اللہ تعالیٰ اس کے سوال کے مطابق, اس کی طلب کے مطابق دے دے, تو بھی اس کے دودھ و سخا کے سمندر میں اتنی کمی آئے شاید اتنی جتنا کہ سوئی ڈبانے سے سمندر کا پانی کم ہوتا ہے. ہر مخلوق کو اللہ تعالیٰ اس کی مرضی کے مطابق, اس کی خواہش کے مطابق اگر دے دے, تو بھی اس کے خزانے میں اتنی کمی ہوگی جتنی کی کمی سمندر میں سوئی ڈبانے سے, سوئی کے نوک پر جتنا پانی سمندر سے نکلتا ہے یا کم ہوتا ہے, یعنی کچھ بھی کم نہیں ہوتا نا, ویسے ہی بالکل کیفیت ہوئی. اللہ کتنا جواد, کتنا سخی, کتنا رحیم. اب اللہ رب العالمین کے دو ہاتھ ہیں, اگر کوئی آپ سے اعتراض کرے, دو آیت سے اعتراض نہیں کر سکتا, کہے گا کہ اللہ رب العالمین نے کہیں پر قرآن میں اپنے لیے ید جمع استعمال کیا ہے. اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون. سورہ یاسین. اولم یروا, لیکن یہ سب نقطے کی بات ہے, اس پر توجہ دیں. اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون. ایدی ید کی جمع ہے, ہمارے ہاتھ جمع ہے, تثنیہ نہیں ہے. تثنیہ بولے تو دو, واحد بولے تو ایک, تثنیہ بولے تو دو, جمع بولے تو تین, اور اس کے آگے دیکھو دو جواب ہے اس کا. مگر اس جواب سے پہلے ایک آیت اور پڑھے جس سے یہ اعتراض کوئی کر سکتا ہے. تبارک الذی بیدہ الملک, جس کے ہاتھ میں ملک ہے. یہاں ید واحد ہے, یہاں اللہ نے کہا بل یداہ مبسوطۃ, اس کے دو ہاتھ ہیں جو کھلے ہوئے ہیں. اور سورہ یاسین میں اللہ کہتا ہے مما عملت ایدینا, ایدینا سے مراد وہاں پر دو ہاتھ نہیں مراد, اس کی ذات مراد ہے. مما عملنا, جو ہم نے کیا ہے. اولم یروا انا خلقنا لهم, کیا نہیں دیکھتے کہ ہم نے ان کے لیے پیدا کیا ہے. مما عملت ایدینا, ہمارے ہاتھوں نے عمل کیا ہے, نہیں بلکہ ہم نے عمل کیا ہے. عملنا, ہم نے عمل کیا, یہ عربی کا اسلوب ہے. جیسے کہیے گا کہ کیسے دعویٰ سمجھے, کہتے ہیں قرآن مجید کی آیت سورہ شورہ میں مفہوم یہ ہے, اور یہ عرصہ مما کسبت ایدیکم ظہر الفساد فی البر بما کسبت ایدیکم. ہاں چلیے ایک جگہ دوسری جگہ ہے ان میں, ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, اور ایک جگہ ہے سورہ شورہ میں ایدیکم ایدیکم. یہ جو فساد زمانے میں پھیلا ہوا ہے, خشکی اور تری ہے, وہ لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی ہے. ایدی الناس, لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی. کیا مطلب؟ لوگوں کے گناہوں کی سنکھیا. ہاتھوں کی کمائی کا مطلب
گناہوں کی سزا ہے، کیونکہ گناہ آدمی صرف ہاتھ سے نہیں کرتا، پاؤں سے بھی کرتا ہے، کان سے بھی کرتا ہے، آنکھ سے بھی کرتا ہے، زبان سے بھی کرتا ہے، دل سے بھی کرتا ہے، شرمگاہ سے بھی کرتا ہے، تمام گناہوں کی سزا ہے، کسی بات کی صرف حق کا عمل ہے۔ بولے بھائی، انسان کے پورے عمل جتنے گناہ ہیں سب گناہ کی سزا، ویعفو عن کثیر، جبکہ بہت سارے گناہوں کو اللہ معاف کرتا ہے۔ سمجھا؟ تو ایدی الناس اور ایدی کم سے مراد یہ ہے کہ تمہاری کمائی، تمہارے گناہ جو تم اپنے مختلف اعضاء سے کرتے ہو، صرف ہاتھ سے نہیں۔ تو معلوم ہوا کہ ایدی الناس، ایدی کم سے مراد ذات ہوتی ہے۔ مما عملت ایدینا، اے مما عملنا، ہمارا عمل ہے، ہم نے اونٹ کو پیدا کیا۔ اگر دو ہاتھ سے زیادہ ہاتھ اگر مراد ہو، یا چلو ہاتھ ہی مراد لے لیں، تو بڑا غضب ہو جائے گا کہ اللہ اوپر اونٹ کیسی مخلوق ہے کہ اللہ اس کو ہاتھ سے پیدا کرے، اور باقی زمین آسمان کائنات کی ہر چیز کو اللہ کہے کن فیکون، ہر چیز کو تو کن سے پیدا کرے، اور اونٹ کو بولے بھائی اپنے ہاتھوں سے پیدا کرے، تو اونٹ تو انسانوں سے افضل ہو جائے گا۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے صرف اپنے ہاتھ سے پیدا کیا، باقی اس کی مخلوق کیسے ہو رہی ہے؟ کن سے ہو رہی ہے۔ اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون، اور یہاں اگر آپ ایدی سے مراد ایدی لیں، تو معلوم ہوگا کہ اللہ نے اونٹوں کو اپنے ہاتھ سے بنایا ہے، تو اونٹ افضل ہو جائے گی بہت ساری مخلوقات سے۔ تو اس لیے وہاں پر ایدی سے مراد عربی اصطلاح ہے، عربی تعبیر ہے، عربی لینگویج یا ایک تعبیر ہے بیان کرنے کا کہ ہم نے عمل کیا، یعنی وہ ہمارا پیدا کرتا ہے۔ یہ اونٹ جو تمہارے لیے بوجھ برداری کے کام آتا ہے، ایک ملک سے دوسرے ملک تک، دور دراز ملکوں تک جہاں تم جا نہیں سکتے تھے، وہاں تک تمہارے پہنچانے کا ذریعہ ہے۔ والخیل والبغال والحمیر لتركبوها وزینا، تو یہ اللہ رب العالمین کا احسان ہے جو ہم نے کیا ہے، یعنی جو ہم نے تمہارے لیے پیدا کیا ہے۔ ہاتھوں سے پیدا کرنا مراد وہاں نہیں ہے، اور جہاں پر تبارک الذی بیدہ الملک، تو واحد تسنیہ کا انکار نہیں کرتا، واحد کا ٹکراؤ تسنیہ سے نہیں ہوتا ہے۔ ایک جگہ واحد استعمال کیا، ایک جگہ تسنیہ استعمال کیا، واحد تسنیہ کا سے ٹکراؤ نہیں ہوتا ہے۔ اور پھر نحوی قاعدے کے مطابق ید مفرد اگر مضاف ہو، اور اللہ تعالیٰ کی طرف ید اللہ، ید اللہ، تو وہ جمع اور عموم کے معنی لے آتا ہے۔ سمجھا؟ جیسے دیکھو مثال کے طور پر، اگر کوئی شخص کے پاس دو بیوی ہے مثال کے طور پر، اور وہ کہے امرأتہ طالق، اس کی بیوی کو طلاق، دو بیوی، کوئی ایک بیوی مراد نہیں لے رہا ہے، تو صرف یہ کہے گا اگر وہ شخص کہتا ہے امرأتی طالق، امرأتی میری بیوی، میری دونوں بیویاں نہیں کر رہا ہے، میری بیوی، امرا کی اضافت اپنی طرف کر رہا ہے، تو دونوں بیوی کو طلاق پڑ جائے گی، اگرچہ واحد کا لفظ استعمال کیا، کیونکہ واحد جب مضاف ہوتا ہے کسی ضمیر کی طرف یا اس میں ظاہر کی طرف، تو جمع کے معنی میں آتا ہے، عموم کا فائدہ دیتا ہے۔ اگر تم یہ کہو عبدی حر، میرا غلام آزاد، تمہارے پاس اگر 200-2000 غلام ہیں، اور کسی پرٹیکولر ایک غلام کا ارادہ نہیں ہے تمہارا، سارے غلام آزاد ہو جائیں۔ جب اللہ نے کہا تبارک الذی بیدہ الملک، بیدہ ید مضاف ہی مضاف ہے، اللہ کے ہاتھ مضاف مضاف ہے، نسبت ید کی اللہ کے طرف سے عموم کا فائدہ دیتا ہے۔ بہرحال یہ علمی گفتگو تھی، اس لیے میں نے بتا دیا کہ اگر وہ سورہ یاسین کی آیت میں عاملت ایدی نہ ہے، تو وہاں پر ایدی مراد ید نہیں ہے، بلکہ اللہ کی ذات ہے، مما عاملنا، جو ہم نے تمہارے لیے اونٹ پیدا کیا ہے تمہارے فائدے کے لیے وہ مراد ہے۔ ورنہ اونٹ کو اگر اللہ ہاتھ سے پیدا کرے، تب تو پھر دوسری اور چیزوں کو، آسمان کو اللہ نے کیسے پیدا کر دیا؟ عرش زیادہ لائق ہے، اللہ کی عظیم مخلوق ہے، اس کو وہ ہاتھ سے بناتا؟ جی کرسی اللہ کی عظیم مخلوق ہے، اس کو وہ ہاتھ سے بناتا، لیکن ساری مخلوق کو تو اس نے کن سے پیدا کیا ہے، اور یہ معمولی اونٹ کو اللہ تعالیٰ اپنے طرف سے مبارک سے پیدا کرے گا، بنائے گا؟ چلے، لا الہ الا اللہ۔ اچھا، اللہ کے جو دونوں ہاتھ ہیں، وہ دونوں ہاتھ حقیقی ہیں، قدرت کے معنی میں نہیں ہے، ورنہ کہا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی دو قدرت ہے، اللہ کے پاس دو ہی قدرت ہے کیا؟ اللہ کی قدرت کی کوئی انتہا ہے؟
اگر کہو گے یدا ہو مبسوطتان، ید مانے قدرت، اگر یہ کرو گے تو اس کی دو قدرتیں پھیلی ہوئی ہیں، اس کی تو ہزاروں لاکھوں کروڑوں انگنت قدرتیں. نہیں سمجھا، بالکل تعبیر غلط ہے، باطل ہے. ید مانے ید، ہاتھ، ہینڈ. پھر سوال آگے گا کیسا ہاتھ ہے اللہ کا، کہے گا یہ کیسا کا سوال مت کرو، کیفیت مجھول ہے، نہیں سکم اس نہیں صحیح، اللہ کے مثل کچھ نہیں ہے. اللہ نے جتنا ثابت کیا، ید مانے عربی میں ہاتھ آتا ہے، جس کا انگلش میں ہینڈ ہوتا ہے ترجمہ، اللہ کے لیے ہینڈ ہے. کیسا ہے اپن نہیں جانتا، لیکن ہاتھ سے وہ کام لیتا ہے، مٹھی بند کرتا ہے، مٹھی کھولتا ہے، ہاتھ کو جھاڑتا ہے، جھاڑے گا. وما قدر اللہ حق قدر ہی اللہ. ایک یہودی آیا، اس نے کہا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن زمین کو ایک انگلی پر لے گا، پہاڑ کو ایک انگلی پر لے گا، پیڑوں کو ایک انگلی پر لے گا، ایسے انگلی لے گا، پھر اس کو جھنجھوڑے گا، ہلائے گا، کہے گا انل ملک، میں ہی بادشاہ ہوں. کہاں ہے دنیا میں بادشاہت کا اعلان کرنے والے؟ کہاں ہے جبار؟ کہاں ہے متکبرین؟ کہاں ہے کوئی نہیں بولے گا. اللہ اکبر. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی زور سے ہنسے کہ آپ کے چہرے مبارک کھل گئے، اور تب یہ آیت آپ نے پڑھی، وما قدر اللہ حق قدر. اتنا جاننے کے باوجود بھی تم نے اللہ کے مقام اور مرتبے کو نہیں پہچانا، اور اللہ کا بیٹا کسی کو گردان دیا. اتنا سب کچھ جاننے کے بعد بھی تم نے اللہ کے مقام کو نہیں پہنچا. وما قدر اللہ حق قدر ہی والارض جميعا قبضته، مٹھی ہوگی اس کی پوری، روئے زمین اس کی مٹھی ہوگی. والسماوات مطویات بیمینہ، اور ساتوں آسمان اس کے ہاتھ میں لپیٹے ہوئے، لپیٹ دیا ہوگا اللہ نے اپنے ہاتھ میں. بتاؤ کہ اللہ ہاتھ میں لپیٹتا ہے، مٹھی بناتا ہے، سمجھا نا؟ تو یہ سب کام کرتا ہے. یحزہن حزتر، اللہ تعالیٰ کائنات کو اپنی انگلیوں پر لے کر کے نچائے گا، ہاتھ میں مٹھی میں لے کے ہلائے گا، زور سے ہلائے گا. اس دیکھو کائنات کیسے ہے. اللہ تو حدیث ہے، یہ سب قرآن کی آیت میں نے پڑھ دی. یہ سب ہاتھ کا کے تصرفات ہیں، ہاتھ کے کام ہیں، ہاتھ حقیقی ہے، قدرت مراد نہیں ہے. کیفیت کا علم ہمیں نہیں ہے، کیفیت اللہ کا. سمجھ رہا؟ لا الہ الا اللہ. آگے دیکھیے آیت کو، بولا یزیدن کثیرا منہم ما انزل الیک من ربک طغیانا وکفرا. جو آیت ہے نبی ہم آپ کی طرف اتارتے ہیں، وہ قرآن مجید جو ہم نے آپ کی طرف نازل کیا ہے، جو آپ کے رب کی طرف سے نازل کر رہے ہیں، یہ بات بتا چکے ہیں. آپ کے رب کی ربوبیت خاصۃ الخاصہ نازل کر رہا ہے، اوپر اللہ ہے، نیچے قرآن اترا ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے اولو ہے. آپ کے رب کی طرف سے جو قرآن اترا ہے، وہ ان یہودیوں کی بڑی تعداد کو گمراہ کر دیتا ہے. بولا یزیدن کثیرا، بہت سے لوگوں کو وہ چیز جو آپ کی طرف، آپ کے رب تعالیٰ کی طرف سے نازل کی گئی ہے، یہ ان بہت سے یہودیوں کے طغیان میں اور کفر میں اضافے کا باعث بن جاتی ہے، بجائے اس کے کہ یہ ایمان لا لے، ان کی ہر دردی اور بڑھ جاتی ہے. جی اللہ تعالیٰ عادل و مرسل کی کا کلمہ دیکھیے، یہ نہیں کہا کہ وہ سب کے سب یہودی، اور یہ بھی نہیں کہا کہ ان کی اکثریت، کہا بہت سارے اس میں ایسے ہیں کہ جو قرآن ہم آپ کی طرف اتارتے ہیں، وہ بجائے ان کی ہدایت کی گمراہی کا ذریعہ بن جاتا ہے. نہیں ہوتا ایسا، کیا ہوتا ہے؟ قرآن مجید نازل ہوتا تھا، منافقین پوچھتے تھے ایکم زیادہ تو حاضر ایمانا، ارے نیا قرآن اترا بھائی، نہیں آیا تو یہ کسی کے ایمان میں اضافہ ہوا ہے کیا؟ تڑپ مارتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، فاما الذین آمنوا فزادتهم ایمانا وهم یستبشرون، ایمان والوں کے ایمان میں زیادتی ہوتی ہے. واما الذین فی قلوبهم مرض فزادتهم رجسا الى رجسهم، ان کے پاپ میں، ان کے گناہ میں، منافقوں کے نفاق میں اور بڑھوتری ہو جاتی ہے. ایمان والوں کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، اور کافروں اور منافقوں کے کفر و نفاق میں اضافہ ہو جاتا ہے. بہت سی چیزیں متضاد ہوتی ہیں بھائی، ایک چیز ہے کسی کے لیے دوا ہے، اب وہی چیز اگر دوسرا کھا لے تو اس کے لیے بیماری ہوتا ہے اسے. تو بجائے اس کے کہ آیتوں پہ غور کرے، کچھ لوگوں کی سرکشی اور بڑھ جاتی ہے. دیکھیں گے کہ اللہ نے ہماری پول کھول دی، ہمارا رات
اچھا کر دیا تو دشمنی میں ان کی عداوت قرآن سے اور صاحب قرآن سے اور قوم مسلمان سے بڑھ جاتی. نہیں تو بہت سے لوگوں کے لیے یہ قرآن مجید ان کی سرکشی کا باعث بن جاتا ہے، ان کے کفر و نفاق میں اضافہ ہو جاتا. اللہ وَأَلْقَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، اللہ کہتا ہے ہم نے ڈال دیا ان یہودیوں کے اندر بغض اور عداوت قیامت تک. بغض اور عداوت دو مترادف لفظ ہیں، ایک ساتھ بولے جاتے ہیں، بغض و عداوت دونوں کے معنی عداوت ہی، لیکن بغض جو دل میں ہو اور عداوت جو ظاہر ہو زبان سے اور ہاتھ سے. دل میں بغض ہے تو اناپ شناپ بول رہا ہے، بربر بول رہا ہے، یہاں وہاں اپنی عداوت کو، چھپی ہوئی عداوت کو ظاہر کر رہا ہے، اور کبھی کبھی اپنے اعضا کا استعمال کر رہا ہے اس کے لیے، سمجھا کہ نہیں، تو بدتمیزیاں کر رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے دل میں عداوت ہے. آپ جملے پہ غور کر رہے ہیں نا، ان کے دل میں عداوت ہے اسلام کے خلاف، ان کے قول میں، ان کے فعل میں، ان کے طریقوں میں اسلام کے خلاف عداوت ہے. دل ان کا عذاب سے بھرا ہوا ہے. جملے پر غور کی، یہ قیامت تک اللہ نے یہودیوں کے دل میں بغض و عداوت رکھی ہے، اور وہ آپس میں بھی ایک دوسرے کے بڑے نفرت کرتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے سے، ایک یہودی دوسرے یہودی سے میل نہیں کرتا، ایک قبیلہ دوسرے قبیلے سے برسر پیکار ہے، ہر درجہ بغض و عداوت ہے. دنیا کی سب سے لڑنے والی اور سب سے دشمنی رکھنے والی قوم، آپس میں بھی سب سے زیادہ دشمنی رکھنے والی کون قوم ہے؟ یہود کی. یہ الگ بات ہے کہ یہودیوں کے ان فرقوں کا اگر کوئی دشمن تیسرا ہوتا ہے تو سارے فرقے متحد ہو کر کے اس تیسرے کا مقابلہ کرتے ہیں، لیکن ان کے آپس میں رب العالمین کہتا ہے کہ ہم نے ان کے درمیان بغض اور عداوت کی بھٹی سلٹائی ہوئی ہے. یہ یہودی کبھی متحد نہیں ہو سکتے، کبھی متحد نہیں ہو سکتے. تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ان جن کو تم سمجھ رہے کہ یہ متحد ہے، یہ متحد نہیں ہے، سب کے دل الگ الگ ہیں. قیامت تک بغض اور عداوت اللہ نے ان کی سینوں میں رکھی ہے، آپس میں بھی وہ مل کے نہیں رہتے، حد تک نفرت کرتے ہیں، اور اتنے بخیل تم بختی کے مارے، اتنے بخیل کہ اگر کسی کو ایک دینار دیں گے تو دو دینار چکائیں گے. آج یہ دنیا میں جو سود کا کاروبار دنیا میں رائج ہوا، یہودیوں نے رائج ہوا، اس سے پہلے انسانیت کو پتا بھی نہیں تھا. کئی سو سال تک یہودی سودی کاروبار کرتے رہے، تب اس کے لپیٹ میں نصارا آئے، تب اس کی لپیٹ میں دنیا آئی. اتنے بڑے سود خور ہیں، کیونکہ اتنے مائزر، اتنے مخیل ہیں یہ، اور اتنے پیسے کے حریص ہیں کہ یہ کسی کو ایک روپیہ نہیں دے سکتے. کبھی سنا ہے کہ اسرائیل نے کسی کو کروڑ روپیہ دیا ہے، کسی ملک کو 10 کروڑ دیا ہے، 10 کروڑ ڈالر کسی ملک کو دیا ہے؟ کبھی سنا ہے تو ہم کو ذرا بتائیے آپ کہ اسرائیل کی حکومت نے کسی کو دیا ہے؟ دنیا میں کہیں کوئی قوم مر رہی ہے؟ مرو تم اپنی بلا سے، ان کی بسرے تو گٹھیوں کو بیچ ڈال. اتنے بخیل ہے. اللہ کہتا ہے گن لتائی دی ولوئینو میں ماں قالو، شاید ہم یہ نہیں پڑھ سکے تھے کیا؟ ہاں گن لتائی دی، ان کے ہاتھ مرے ہوئے، اللہ خبر دے رہا ہے، ان کے ہاتھ بدھے ہوئے ہیں، انتہائی بخیل ہے وہ. اور جو کچھ انہوں نے یہ کفریہ کلمہ کہا ہے کہ اللہ کے ہاتھ بدھے ہوئے ہیں، کس کے سبب وہ لعنت کے گرفتار ہیں. وَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، ان کے درمیان کینہ کپٹ حسد و عداوت باقی رہے گی، اور انتہائی بخیل ہے. یہ اللہ خبر دے رہا ہے، علی بن خبیر دے رہا ہے، ان کے ہاتھ بدھے ہوئے ہیں. وہ کبھی یہ تک نہیں جاتے، کبھی غربا مساکین پر خیرات نہیں کرتے. اگر کسی کو دیں گے ایک دینار دو تو کہے گا 2 دینار تم سے کر لیتا، کل دیتے نا تو 2 دینار تم سے. یہ کون ہے؟ کلما اوقدوا نارا للحرب اطفاء اللہ، کوشش تو بہت کرتے ہیں جنگ کے شعلے بھڑکانے کی، لیکن اللہ اس کو بجھا دیتا ہے، ٹھہر نہیں پاتے یہودی جنگ میں. ایک نہتھے کے ساتھ لڑ رہے ہیں، کمزوروں کے ساتھ لڑ رہے ہیں، حماس والوں کے پاس ساتھ، اس میں کہاں تک حماس والے سے یہ پھر بات خراب ہوگی. یہ حماس والے بھی فکری طور پر اخوانی ہیں، بدماش ہے، اور یہ بھی چھیڑتے رہتے ہیں ان کو. آپ لوگ کو پوری تاریخ نہیں معلوم ہے، یہاں سے بیٹھ کر کے کہتے ہیں، وہ بہت حماس دکھاتے ہیں، بہت سمجھا کہ نام رکھا ہے حماس،
ہمارا ظاہر ہے کہ ضرورت سے زیادہ ہی ہیرو بننے کی کوشش کرتے ہیں, حکمت نہیں آتی. تم پتھر پھینکتے ہو, بہانے لوگوں نہیں مارتا. اور دنیا امریکہ باہر تو, یو کے باہر تو دیکھ رہا ہے, تماشا دیکھ رہا ہے کہ وہ مسلمان سے لڑ رہا ہے, اس کی مدد کر رہا ہے. خالی بولے گا جنگ بند کرو, جنگ بند کرو, جنگ بند کرو, اس پر کوئی کاروائی ایکشن نہیں دیتا. اچھا اتنے مرد مکار ہیں, کہیں گے ایران توڑا دیں گے, ایران توڑا دیں گے, ایران کہے گا ہم اسرائیل کے وجود کو دنیا سے صفائی حاصل کر رہے ہیں. میں اگر قسم کھاؤں تو شاید میری قسم نہ ٹوٹے کہ قیامت کی صبح تک یہودی اور شیعہ آپس میں نہیں لڑیں گے, کیونکہ یہ دونوں موسیرے بھائی ہیں, کلیڑی بھائی ہیں, دونوں یہود کی اولاد ہیں. یہ شیعہ بھی یہودی ہے, عبداللہ بن سبا کی اولاد, اور وہ تو یہودی ہے. اور جاننے والے جانتے ہیں کہ سب سے بڑا یونیورسٹ اگر یہودیوں نے کہیں کر رکھا ہے تو ایران میں کر رکھا ہے. ایران میں 300 سے زائد ان کے عبادت خانے ہیں, اور جتنا نیوکلیئر پروگرام ہے ایران کا شیعوں کا, وہ سب دیکھ ریکھ کر ہے. کس کی؟ اسرائیل کا. جی, وہ 30 لاکھ سے زیادہ یہودی آباد ہیں ایران کے اندر. ایسے حملہ کرتے بھائی, یہ آپ کو ہم کو بے وقوف بناتے ہیں. دونوں برابر تھے, ایک ہی تھالی کے چٹے پٹے, آپس میں کبھی نہیں لڑیں گے. صرف جدھر بھرتی ہے, چاہتے تو بہت ہے شعلہ بھرتا ہے مسلمانوں کے خلاف, لیکن کبھی جنگ میں ٹکے نہیں ہے. اللہ کہتا ہے کہ ہم اس کے شعلوں کو ٹھنڈا کر دیتے ہیں. کُلَّ مَا وَقَدُوا نَارَ لِلْحَرْبِ, جب بھی انہوں نے لڑائی کے لیے شعلہ بھڑکایا, اطفا اللہ, اللہ نے اس کو بجھا دیا. یہ جنگ میں کھڑے نہیں رہ سکتے. اگر ان کے پیچھے کہا نا چند بہادروں کا جو میں نے اشارہ کیا کہ اگر یہ بہادر نہ ہو تو یہ کبھی بھی کسی کے مقابلے میں جنگ میں ٹھہر نہیں سکتے. یہ رب العالمین کہتا ہے وہ یہ صاحب نفی الارض فسادا, اور زمین میں فساد پھیلاتے رہتے ہیں. ان کا کام ہی زمین میں فساد پھیلانا. اب زمین میں فساد پھیلانا کیا ہے؟ گناہوں کی کھیتی کرتے ہیں, گناہوں کی کاشت کرتے ہیں, تہذیب اور تمدن کے نام پر. جتنی آوارگی آپ دنیا میں دیکھ رہے ہیں نٹ پٹ میں, وہ سب کا سرا کہاں سے ملتا ہے؟ یہودیوں کے پاس. انہوں نے دنیا کو یہ سوچا کہ اگر اہل اسلام کو ہم یوں نہیں مار سکتے تو بے حیائی اور برائی کی جنگ میں دھکیل دو, ان کی نسلوں کو تباہ کرنا چاہتے ہو. یہ ہے فساد فی الارض. کسی مکان کو مسمار کر دینا, اس پر بارود ڈال کر کے اس کو گرا دینا, یہ اتنی بڑی تباہی نہیں ہے جتنی بڑی تباہی گناہوں کی کاشت کرنے سے ہے. بے حیائی اور برائی کی جو کاشت انہوں نے دنیا میں وہ رکھی ہے, اس کی وجہ سے انہوں نے فساد فی الارض پھیلا رکھا. واللہ لا یحب الفساد, اور اللہ تعالیٰ مفسدین کو کبھی, واللہ لا یحب المفسدین, اللہ تعالیٰ کبھی فسادیوں کو پسند نہیں کرتا. تو اللہ کی نگاہ میں سب سے مبغوض کوئی قوم اگر ہے, ملعون کوئی قوم اگر ہے, تو وہ یہودیوں کی قوم. اللہ جب فسادیوں کو پسند نہیں کرتا ہے تو اس کی ضد کیا ہے؟ اللہ کس کو پسند کرتا ہے؟ اصلاح پسندوں کو پسند کرتا ہے. اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. اللہ ان کمبخت بخیلوں کو, سودخاروں کو پسند نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ لٹانے والوں کو, غریبوں پر خرچ کرنے والوں کو, لوگوں کو قرض دینے والوں کو, بغیر سودی قرض دینے والوں کو اللہ پسند کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اصلاح کو پسند کرتا ہے. وصلح خیر, قرآن کی ہدایت وصلح خیر. آگے دیکھیے, ولو ان اہل الکتاب آمنوا واتقوا, اگر اہل کتاب, اب یہاں پر دونوں مراد ہوں گے, یہود اور نصارہ دونوں, اگر یہ اہل کتاب اللہ پر ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے. ایمان اور تقوی کیا ہے؟ اب یہاں پر ایمان جو ہے وہی تقوی ہے, جو تقوی ہے وہی ایمان ہے. لیکن جب دونوں ذکر کیا جائے تو ایمان دل کے یقین کا نام ہے اور تقوی عمل کا نام ہے. تو ایمان اللہ پر یہ لے آئے اور عمل بھی ایمان کے تقاضے کے مطابق کرے. اور واللہ واللہ اگر یہ اللہ پر ایمان لے آ گئے تو محمد رسول اللہ پر بھی ایمان لے آئیں گے, کیونکہ ان کی کتابوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئیاں موجود ہیں. حقیقت یہ ہے کہ یہ اپنی تورات پر بھی عمل نہیں کرتے. قرآن نے کہا کہ وہ تو ایسے پہچانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں, پھر بھی ایمان نہیں لاتے. تو اگر توریت پر ہی ایمان لاتے تو توریت میں تو لکھا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت موجود ہے,
ان کا نام موجود ہے. عیسائی اگر عیسائی پر ایمان لاتے, انجیل پر ایمان لاتے, تو وہاں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی موجود ہے. اس کا مطلب کہ وہ شریعت پر بھی نہیں, شریعت موسوی اور عیسوی پر بھی نہیں ہے. اگر وہ ہوتے تو محمدی نہیں ہوتے. اچھا, کوئی اگر آپ سے یہ پوچھے کہ کیوں اللہ تعالیٰ نے کہا, یہ بیچ میں جملہ متردد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہودی یا عیسائی نبی کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے ہیں کہ یہ آخری نبی ہے اس کی علامتوں کو دیکھ کر, جیسے کوئی باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے. بیٹا کو کیوں کہا, بیٹی کو کیوں نہیں پہچانتا ہے؟ یہ بھی تو کہہ سکتا تھا کہ جیسے یا عارفوں میں بناتے ہوں جیسے وہ اپنی بیٹیوں کو پہچانتا ہے. بیٹے کو آدمی زیادہ پہچانتا ہے بیٹی کے مقابلے, کیونکہ ہر وقت بیٹے کو گود کھلاتا ہے, گھر سے لے کر باہر جاتا ہے, پڑھنے والا ہوتا ہے تو پڑھ لکھ لیتا ہے, کاروبار میں آتا ہے تو باپ کے ساتھ رات دن بیٹھتا ہے, ساتھ میں چلتا ہے, ایک شہر سے دوسرے شہر جاتا ہے. جبکہ بیٹیاں کچھ عمر کے بعد پردہ نشین ہو جاتی ہیں, باپ کے سامنے کم آتی ہیں, کئی کئی دن تک باپ نے بیٹی کو دیکھا نہیں ہوتا ہے. ماں کے ذریعے بیٹی باپ کو کچھ کہلواتی ہے, میاں بھی اپنی بیٹیوں کی خبر اپنی بیوی سے لیتا ہے. آپ سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ تو پہچان باپ کی بیٹے سے زیادہ رہتی ہے کہ بیٹی سے؟ بولو بھائی, بیٹے سے زیادہ رہتی. اور شاید اسی محبت کی وجہ سے شاید بیٹے کو گود لیتے ہو تو جب تک 2 سال کا ہے اس کا پیشاب بدن پہ پڑتا ہے تو پاک ہے کا مطلب یہ کہ چھینٹا مارنے سے پاک ہو جاتا ہے, لیکن بیٹی کو لینا لوگ پسند نہیں کرتا, تو کبھی کبھی لیتے ہو. تو اس لیے اگر وہ پیشاب کر دے 2 سال کی عمر تک میں, تو کپڑے کو دھونا پڑتا ہے, بدن کو دھونا پڑتا ہے, کیونکہ آدمی بیٹیوں کو کم لیتا ہے تو کسی وقت دو لوگ کیا دقت ہے, لیکن بیٹے کو تو ہر وقت لگائے ہوا ہے, میرا بیٹا ہے جی. تو چونکہ آدمی کا زیادہ قلبی تعلق بیٹے سے ہوتا ہے, اور ہر مرتبہ کپڑا دھوئے اور جس سے دھوئے تو بہت خرچ پیدا ہوگا, تو اللہ کی شریعت میں تخفیف ہوتی ہے, چھینٹا مارتا ہے پانی لے کے چھینٹا ہوا کپڑا جس میں تمہارا دونوں پاک ہو گیا. چلیے ایک بار جن میں ناڑی تھی لمبی تک. تو کہتے ہیں کہ صاحب یہ اہل کتاب اگر آپ ایمان لے آئے اللہ پر اور تقوی اختیار کر لیں, ایمان کے تقاضوں کو پورا کرے, تو اللہ تعالیٰ لکفرنا عنہم سیئاتہم, تو ہم ان کی خطاؤں کو معاف کر دیں گے, ان کی گناہوں کو معاف کر دیں گے, جو واجب انہوں نے ترک کیے ہیں, جو گناہ انہوں نے کیے ہیں حرام, ہم ان کو معاف کر دیں گے جی, جہنم سے گویا بچا لیں گے. وَلَا أَدْخَلْنَاهُمْ جَنَّاتِ النَّعِيمِ, اور نعمتوں والی جنت میں ہم ضرور ان کو داخل کریں گے. لے آئے ایمان اللہ کی شریعت پر آ جائے. وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ, اور اگر یہ توریت اور انجیل کو قائم کرنے کا مطلب عمل کرتے, اگر توریت اور انجیل کے احکام پر عمل کرتے, وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ, اور تورات انجیل کے بعد ریسنٹ کون سی کتاب بھیجی گئی؟ قرآن وانزل الفرقان, انزل التوراۃ والانجیل وانزل الفرقان, تورات انجیل کے بعد اللہ تعالیٰ نے کون سی کتاب اتاری؟ انجیل کے بعد قرآن. تو یہ تو مراد ہے کہ اگر یہ توریت اور انجیل کو قائم کرتے, اس پر عمل کرتے, وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ, اور جو رب تعالیٰ کی طرف سے ریسنٹلی ان کے پاس کتاب جو آئی ہے یعنی قرآن, اس پر ایمان لے آتے, لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ, تو وہ اپنے سر کے اوپر سے کھاتے اور اپنے پاؤں کے نیچے سے کھاتے. ایسی روزی دیتے ہیں ان کو, سر کے اوپر سے کھانے کا تو بارش برساتی, بارش برساتی جس سے کھیتیاں ان کی تیار ہوتی, باغات تیار ہوتے, پھل فروٹ تیار ہوتے ان کے, اوپر سے بارش آنے کا مطلب ہے روزی دینا. روزی اوپر سے آتی ہے, وفی السماء رزقکم, یا تو مقدر اللہ نے روزی کی ہوئی ہے, بارش برساتا ہے, لأکلوا من فوقہم, یعنی بارش نازل کرتے, ومن تحت ارجلہم, پاؤں کے نیچے کیا زمین, زمین سے پودے نکلتے, کھیت اور باغات ہوتے, پھلدار درختوں میں پھل آتا. اور بعض علماء نے کہا کہ اوپر سے کھاتے سر کے اوپر سے یعنی پیڑوں کا پھل توڑتے, اور نیچے سے کھاتے یعنی کاشت کھیتیوں کی کاشت کرتے اور کھیتیوں کو کرتے, کیونکہ کھیتی نیچے ہوتی ہے اور باغات اور اس میں جو پیڑ ہوتے ہیں اور جو پھل اس میں لگے ہوتے ہیں وہ اوپر ہوتے ہیں. تو چلو ایک تفسیر یہ بھی ہوئی, اوپر سے کھاتے اور نیچے سے کھاتے, حالانکہ جو راجے تفسیر ہے کہ اوپر سے روزی ملتی یعنی بارش ہوتی اور نیچے سے ملتی تو مطلب کہ پھل فروٹ اور غلے وغیرہ, تو اللہ کہتا ہے اس طرح سے ہم ان کو روزی دیتے,
اور ٹھیک یہی بات اللہ نے کہی ہے ولو ان اہل القرى آمنوا، مکے والے سے بھی کہا ہے اور دنیا کی تمام بستیوں میں آبادیوں میں رہنے والوں سے اللہ کہتا ہے ولو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض ولكن كذبوا فاخذناهم بما كانوا يكسبون. یہ اللہ تعالیٰ نے عام حکم دیا، کوئی بھی آدمی اگر اللہ تعالیٰ سے ڈرے، اس کا تقوی اختیار کرے، کبھی تنگی رزق کا شکار نہیں، تمہارے گناہوں کی وجہ سے اللہ تمہاری روزی کو تنگ کرتا. تو اگر یہ لوگ توریت انجیل قائم کرتے اور قرآن پر عمل کرتے ایمان لے آتے لَأَكَلُوا مِن فَوْقِهِمْ فَوْقَنَ اُپَرْ وَمِن تَحْتِ اَرْجُلِهِمْ وَفَوْقَ کے نیچے سے کھاتے. ان میں دو گروپ ہے، مِنْهُمْ أُمَّةٌ مُّقْتَصِدَةٌ، ایک درمیانی گروہ ہے جو واجبات کرتا اور حرام سے بچتا ہے. وہ کثیر منھم سا ما یعملون، جبکہ ان کی اکثریت جو ہے یہ بڑے زیادہ لوگ ہیں وہ گناہ کرتے ہیں، جو ظالم ہیں اور اس سے تھوڑے اچھے ہیں جو واجب کرتے ہیں حرام سے بچتے ہیں، لیکن سابقون بالخیرات ان میں نہیں ہے. جبکہ اس امت کو اللہ نے تین کیٹیگری میں بانٹا ہے، ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، پھر جن کو تو اللہ نے نئے سرے سے چنا دنیا کی امامت کے لیے، اور کتاب اتاری اور اس کے نبی کو تمام دنیا کے لیے، انسانوں اور جناتوں کے لیے، رہتی دنیا تک کا نبی بنایا. اس نے اللہ نے کہا منھم ظالم لنفسه ومنھم مقتصد ومنھم سابق بالخیرات باذن اللہ، نیکیوں کی طرف بڑھنے والے. ظالم وہ ہے جو واجب ترک کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں کبیرہ. مقتصد وہ ہے جو واجب تو کرتے ہیں، گناہ نہیں کرتے بڑا، لیکن مستحق چھوڑتے ہیں، مکروہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اور سابقون بالخیرات باذن اللہ، نیکیوں کی طرف سبقت کرنے والا جو سب سے اوپر والا گروہ ہے، وہ ہے جو واجب اور مستحب بھی کرتا ہے اور حرام کے ساتھ مکروہ سے بھی بچتا ہے، لیکن کبھی کبھار صغائر گناہوں سے سرزد ہو جاتی ہے. تو ان میں دو ہی گروپ ہے، امت مقتصدہ وکثیر منھم، اور ان کے بڑے لوگ بہت زیادہ نقصان آیا ملون. آگے آخری آیت آج کے درس کی، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. اللہ یا ایھا الرسول، کتنا پیارا جملہ ہے، اے رسول. الرسول الف لام ہے، خاص رسول کو کہہ رہا اللہ تعالیٰ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہا ہے اے رسول بلغ ما انزل الیک من ربک، جو شریعت آپ کی طرف اللہ کی طرف سے آئی ہے، جو آپ کے رب کی طرف سے آپ کے لیے اتاری گئی ہے قرآن، اور اس کا معنی لفظ اور معنی کی شریعت ہے. قرآن اللہ تعالیٰ کا لفظ ہے اور اس کے معنی حدیث، جس میں بیان ہے وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم ولعلہم یتفکرون. ہم نے آپ کی طرف ذکر اتارا ہے اور پھر ہم نے ایک اور چیز اتاری ہے تاکہ ان آیتوں کا مطلب کھول کھول کر کے آپ لوگوں کے سامنے بیان کر دیجیے. تو جو شریعت ہے نبی اللہ نے آپ کی طرف اتاری ہے قرآن اور حدیث کی شکل میں، اس کو لوگوں تک پہنچائیے. اگر یہ نبی کہتا کہ تبلیغ کیجیے، اس کی پہنچائیے تبلیغ ہمارے پہنچانا، اگر یہ نبی کہتا تو بھی لفظ رسول کا مطلب ہی ہوتا ہے پیغام پر، پیغام پر، پیغام پہنچانے والا. آپ کو میں نے بنایا ہے تو جو پیغام پہنچانے والا ہے وہ پیغام پہنچائے گا. چاہے کہ اللہ بذات فرما رہا ہے بلغ ما انزل الیک من ربک، جو آپ کی طرف سے شریعت اتاری ہے اس کو پہنچائیے. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر آپ نے ایسا نہیں کیا، ایک بات بھی قرآن اور حدیث کی ہے نبی آپ نے چھپا دی، اللہ اکبر، کتنا سخت لفظ ہے، کتنا سخت لفظ ہے. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر آپ نے ایسا نہیں کیا، ایک بات بھی شریعت کی اگر چھپا دی، فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ، تو آپ نے رسالت نہیں پہنچایا. ایک بات آپ چھپائیں گے تو جتنا کچھ آپ نے 99% کا دیا ہے، اگر 1% چھپائیے، یا تمام باتوں میں کوئی ایک بات جس کا آپ کو پہنچانا واجب تھا اگر آپ نے چھپا دیا، تو آپ کا سب 99.99% پہنچانا سب بیکار ہو جائے گا. کتنی سخت آئے تھے اللہ، اور اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے کھڑے اترے ہیں کہ دین کی ہر ہر بات، قسم اللہ کی، جو بھلی بات تھی اس پر عمل کیا اور امت کے حوالے کیا، اور جو خراب بات تھی بڑکر تھی اس سے خود بھی باز آئے اور امت کو باز کیا رکھا، اور کہا باز رہنے کی تلقین کیا، اور کہا کہ میں نے تجھ کو، تم لوگوں کو روشن شاہراہ پہ چھوڑا ہے.
کوئی خیر نہیں ہے جس کی طرف آپ نے رہنمائی نہ فرمائی ہوا، کوئی شر نہیں ہے جس سے امت کو ڈرایا نہ ہوا آپ نے، اور اس کی گواہی آپ نے لی ہے حجت الوداع امت سے، اللہم فشل اللہم علمک اللہم فشل، اور اس کی گواہی رب العالمین نے دی ہے قرآن مجید میں، اليوم اکملت لکم دینکم، آج دین مکمل ہو گیا، فشل. اگر کوئی یہ کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بھی اگر دین کی ہم سے چھپا لی، نئی نئی بدعت ایجاد کرنے والوں جس کا شریعت میں کوئی سراغ نہیں ہے، کہتے ہیں دین کی بات ہے، اگر وہ دین کی بات ہوتی تو پیارے مصطفیٰ کر کے جاتے، بتا کے جاتے، گویا تم نبی پر الزام لگا رہے ہو دین چھپانے کا، اور ان کمبخت منقوص القلب، دل کے الٹے، عقل کی کھوپڑی کے الٹے سیا، یہ کہتے ہیں کہ قرآن کی ایک تہائی صورتوں کو، ایک تہائی ون تھرڈ قرآن کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے چھپا دیا، یہ نبی پر الزام دیتے ہیں، کتنے بڑے بدماش ہیں یہ. اب عائشہ کہتی ہے کہ الزام نبی پر جھوٹ بولنے کا دیتے ہو، چھپانے کا دیتے ہو، اگر نبی چھپا سکتے تھے تو صرف قرآن کی ایک آیت کو چھپا سکتے تھے جس میں اللہ نے ملامت کی، اتخش الناس والله احق ان تخشوا، اتخفي في نفسك، تخفي اتخفي تخفي في نفسك ما الله مبديه، آپ اپنے دل میں وہ چھپاتے ہیں کہ اللہ اس کو ظاہر کرے گا. آپ چاہتے ہیں کہ زینب زید سے جب طلاق پا جائے تو شادی کر لیں، گود پالک بیٹے کی بیوی، عرب کی رسم ٹوٹے، چاہتے تو ہے شادی کرنا، لیکن آپ اس بات کو ظاہر نہیں کرتے کہ لوگ کیا کہیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے منہ بولے بیٹے زید کی بیٹی سے اپنی بہو سے شادی کر لی، جبکہ اللہ چاہتا ہے کہ یہ راز کھلے اور یہ بات کھلے، اور آپ اپنے منہ بولے بیٹے کی جو بیٹا نہیں ہوتا اس کی بیوی سے شادی کر کے اس رسم میں بدکار خاتمہ کیجیے. اتخفی فی نفسک، اتخفی فی نفسک اللہ مبدی، اتق اللہ اتخفی فی نفسک اللہ مبدی، آپ اپنے دل میں وہ چھپاتے ہیں جس کو اللہ ظاہر کرتا ہے، اللہ جان رہا ہے، آپ لوگوں سے ڈرتے ہیں، اللہ زیادہ لگا کہ کچھ نہیں. اما عائشہ کہتی ہے، مسلم کی روایت ہے کہ قسم اللہ کی اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی آیت کو چھپا سکتے تو صرف اس آیت کو چھپاتے جس میں اللہ نے ملامت کی ہے ایک طرح سے آپ، لیکن وہ آیت بھی آپ نے بیان کی ہے جو قرآن اترا ہے لوگوں کو سنا دیا، یہ کتنا بڑا جھوٹ ہے اللہ اور اس کے رسول کے جو کہتے ہیں کہ ایک تہائی قرآن چھپا دیا گیا ہے. کتنا زبردست رد ہے اس آیت میں شیعہ پر، اللہ کہتا ہے ایک بات اگر چھپائی آپ نے تو سمجھا جائے گا کہ آپ نے تبلیغ دین کا فریضہ انجام نہیں دیا. واللہ یعصمک من الناس، اور اے نبی لوگوں سے اللہ آپ کو بچائے گا، لوگوں سے آپ کو بچائے گا، لوگ تو بہت چاہتے ہیں آپ کو ذلیل کرنا اور قتل کرنا اور مکاری آپ کے خلاف کرنا چاہتے ہیں، لیکن انشاءاللہ اپنے مقصد کو نہیں پہنچیں گے، جب تک دین غالب نہ ہوگا، مکمل نہ ہو جائے گا، اس وقت تک آپ کو موت نہ آئے گی، اللہ آپ کی حفاظت کی گارنٹی لے رہا ہے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے، اما عائشہ فرماتی ہے کہ روز نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت بے چین تھے، رات میں نیند نہیں آ رہی تھی، اٹھ اٹھ کے بیٹھ رہے تھے، میں نے پوچھا کیا بات ہے کہ آپ اتنے پریشان، کہا کہ کاش اللہ تعالیٰ آپ نے کسی بندے کو بھیج دیتا کہ میرے گھر کی پہرے داری کرتا، مجھے نیند نہیں آ رہی، خوف کا ایسا ماحول، کسی بندے کو اللہ کھڑا کر دے. یہ گفتگو جیسے ہی ختم کیا تھا، دعا کر کے رکے ہوئے تھے کہ جنگی ہتھیار کی آواز سنائی پڑی، تو آپ نے کہا کون؟ تو حضرت سعد بن ابی وقاص، سعد بن مالک، سعد بن ابی وقاص مشہور صحابی سپہ سالار اسلام، انہوں نے کہا میں ہوں یا رسول اللہ. کہا کدھر آئے؟ کہا میرے جی میں خیال آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر کی پہرے داری کرنی چاہیے، یہودیوں سے خطرہ ہے، مشرکین سے خطرہ ہے، اس لیے میں آ گیا آپ کی پہرے داری کے لیے. کہا الحمدللہ اچھی بات، کہا آپ آرام سے سو جائیے، میں پورے ہتھیار بند ہوں اور آپ کے گھر کی پہرے داری کرتا ہوں. اور اس کے بعد جب یہ آیت اتری کہ اللہ آپ کو بچائے گا، تو آپ نے پہرے داریوں کو ہٹا لیے گا کہ جاؤ، اللہ نے گارنٹی لے لی، اللہ نے گارنٹی لی، ان اللہ علی یہد القوم الکافرین، اللہ کافر قوم کو ہدایت نہیں دے گا، وہ کبھی ہم تک پہنچ نہیں سکیں گے، وہ مار نہیں سکیں گے ہم کو. گئے بنی قریظہ میں، گئے بنو نذیر میں،
گفتگو ہو رہی ہے اور ایک آدمی کو اشارہ کر دیا کہ چلے جاؤ چھت کے اوپر, آئیے جہاں بیٹھے ہوئے ہیں پتھر کی سیل کر کے گرا دو. اور جیسے ہی وہ گیا ہے لڑکانا چاہتا ہے پتھر کہ جھٹ سے آپ اٹھے اور آگے چلے کہ اچھا پھر بات ہوگی دوسری مرضی سے, اوپر دیکھ نہیں رہے دل میں اللہ نے خیر رکھا اٹھ گئے. اسی طریقے کی سازش خیبر میں ایک یہودی عورت نے زہر آلو بکری دے دی کہ کھا کر کے مر جائیں گے. وہ پوچھا اس سے کہ کیا بات ہے تم نے کہا زہر والی بکری جاتی, کہا ہاں ڈالا تو, کہا کیوں ایسا کیا, اس کو مارنا چاہتی تھی, کہا نہیں نہیں دیکھنا چاہتی تھی کہ اگر آپ نبی ہیں تو زہر اثر نہیں کرتا. کدھر لکھا ہوا ہے کہ نبی پر زہر اثر نہیں کرتا, لیکن یہ چالاک کتنی تھی. لیکن ایک صحابی مر گیا اس کو کھا کر کے تو زہر اس کو قتل کیا گیا, لیکن مکالا چالاک کتنی تھی. کہتی ہے کہ ہم نے جانچنے کے لیے کیا تھا کہ اگر آپ سچے نبی ہوں گے تو زہر ٹھیک کھائیں گے تو اثر نہیں ہوگا, حالانکہ زندگی بھر آپ کی اس لبلبی میں, حلق کے نیچے کی لبلبی میں آپ کے جلن رہی اور موت کے وقت میں وہ پریشانی آپ کی اور زیادہ نمایاں ہوئی, تو کہا کہ وہ زہر اس وقت نمایاں ہو کر کے آ رہا ہے اور حلق میں کافی جلن اس کو محسوس ہوئی. تو اللہ نے کبھی کافروں کو آپ تک پہنچنے نہیں دیا. کافروں نے مکے میں آپ کا گھر گھیر دیا, نکلے گئے فجر کی نماز میں دو ٹکڑے کر دیں گے, سارے عرب کے قبائل مکے کے قبائل کو جمع کر لیا کہ ان کا خون بٹ جائے گا, پورا بنو ہاشم بنو مطلب پورے مکے والوں سے نہیں لڑے گا. لیکن کس طریقہ سے آپ نکل گئے وہ سب کی آنکھیں اندھی ہوں گی, یوں اللہ نے آپ کو بچایا. ان اللہ علیہ حضر قومن کافری آپ تک پہنچنے نہ دے گا. اور دوسرا مطلب یہ کہ اللہ کافروں کو ہدایت اسلام کی نہیں دیتا ہے, مراد اس سے وہ کافر ہے جس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے گمراہی کا کلمہ ثابت ہو چکا ہے کہ یہ کبھی مسلمان نہیں ہوں گے. لاکھ کو ایمان کی دعوت دو, کتنا ہی دن کلیجہ نکال کے رکھ دو, یہ مسلمان نہیں ہوں گے. حتیٰ یلعول عذاب العلیم, جب تک یہ دردناک عذاب کو دیکھ نہ لے, اور جب دردناک عذاب کو دیکھ لیں گے تب کلمہ پڑھ کے کیا ہوگا, تب تو بے سوٹ ہوگا. ہاں, باللہ التوفیق, صلی اللہ علیہ وسلم محمد وعلیہ وسلم.